السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. معزي السامعين الكرام، ذي الحجة، عيد الأضحى، يوم عرفة، وقوف في المنى وعرفات، تمام مشاعر الله، جو مشاعر الله سبحانه وتعالى کی نشانیاں، مشاعر کا مطلب جو ہم کو ملی ہے، وہ سیدنا ابراہیم، ابو الانبیاء اور ان کے فرزند سیدنا اسماعیل ذبیح اللہ، اور آپ کی والدہ ماجدہ بی بی حاجر سے ملی ہیں. تو میں نے آپ کے سامنے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی ولادت و بعثت شریفہ سے لے کر سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا آگ میں جھکا جانا، وہاں تک آپ کے سامنے گزشتہ نشست میں بیان کیا تھا. اب آپ کے سامنے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا وہ نار نمرود سے نکلنے کے بعد جو واقعہ ہے وہ پیش کر رہا ہوں. سیدنا ابراہیم علیہ السلام 40 سے 50 دن تک اس آگ کے گڑھے میں پرسکون، آرام و راحت کے ساتھ رہے. جب آپ اس گڑھے میں سے نکلے تو اس وقت ملک میں قحط برس گیا تھا، لوگوں کے پاس کھانے کو کھانا نہیں تھا، اور لوگ نمرود کی رعایا نمرود بادشاہ کے پاس جاتے اور اس کے پاس سے اناج لے کر آتے تھے. سیدنا ابراہیم علیہ السلام بھی اناج لینے کے لیے اس کے پاس گئے تو اس نالائق نے آپ کے ساتھ مباحثہ کیا. تو مباحثہ اس بات کا کیا کہ اے ابراہیم، تم جس خدا اللہ واحد ہونے کا دعویٰ کر رہے ہو اس کا وجود کے اثبات مجھے دو. یعنی آپ سیدنا ابراہیم علیہ السلام سے وجود باری تعالیٰ کے اثبات کا جو ہے آپ سے مناظرہ کیا. تو سیدنا رب العالمین قرآن پاک میں اس طرح سے ارشاد فرماتا ہے، أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِي حَاجَّ إِبْرَاهِيمَ فِي رَبِّهِ أَنْ آتَاهُ اللَّهُ الْمُلْكَ. اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، کیا تم نے نہیں دیکھا جس کو اللہ سبحانہ و تعالی نے ملک اور سلطنت عطا کی تھی؟ أَنْ آتَاهُ اللَّهُ الْمُلْكَ، وہ ابراہیم علیہ السلام سے وجود باری تعالیٰ میں بحث و مباحثہ کرنے لگا، اور یہ شخص خود کو خدا ہونے کا مدعی تھا اور اپنے آپ کو خدا ہونے کا دعویٰ کرتا تھا، اور وہ یہ کہتا تھا کہ میں اپنے سوا کسی کو تمہارا خدا نہیں جانتا. اے ابراہیم، تم وجود باری تعالیٰ میرے سامنے پیش کرو، لیکن میں یہ نہیں سمجھتا کہ تمہارا خدا میرے علاوہ اور کوئی ہو، تم کو چاہیے کہ مجھے ہی خدا مانے، نعوذ باللہ. اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ ایک عرصے دراز سے بادشاہت کرتا چلا آ رہا تھا، اسی لیے اس کے دماغ میں انانیت آ گئی تھی، سرکشی اور تکبر اور غرور اس کی طبیعت میں سما گیا تھا. بات کہتے ہیں کہ اس نے 400 سال حکومت کی، بادشاہت کی اور خدائی دعویٰ کیا. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وجود باری تعالیٰ پر دلیل پیش کی، جب اس نے دلیل مانگا تو آپ نے کیا دلیل پیش کی؟ سبحان اللہ، دیکھیے انبیاء کا جواب. آپ نے فرمایا،
قرآن شریف کی آیت میں اللہ سبحانہ وتعالی اس طرح سے اس کو ارشاد فرماتا ہے، اذ قال ابراہیم ربی الذی یحیی ویمیت، اے بادشاہ میرا رب وہ ہے جو جلاتا ہے اور پھر مارتا بھی ہے، موت بھی دیتا ہے۔ تو اس نے کہا، قرآن پاک میں اسی طرح سے ارشاد ہے، قال انا احیی ویمیت، وہ بھی کہنے لگا میں بھی زندہ بھی کرتا ہوں اور مارتا بھی ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وجود باری تعالیٰ کو پیش کر کے یہ فرمایا، میرا رب جس کے واحد ہونے پر اور جس کی عبادت کرنے کی میں تجھ کو دعوت دے رہا ہوں، اس لیے دے رہا ہوں کہ وہی قادر مطلق ہے اور میرے رب کی صفت یہ ہے کہ وہ جلاتا بھی ہے اور مارتا بھی ہے۔ تو اس نے جواب میں کیا کہا، قال انا احیی ویمیت، میں بھی مارتا اور جلاتا ہوں، یعنی اس بدبخت کا مطلب کچھ اور تھا۔ دیکھیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جلانا از سر نو ہوتا ہے، ماں کے پیٹ میں ہونا، پھر اس کے بعد میں جو تو اس کا باہر آنا، پھر اس کے بعد میں بڑا ہونا، پھر اس کے بعد میں سمجھو اس کو موت کا اس کے پر تاری ہونا۔ لیکن یہ کیا کہہ رہا ہے، اس کا مطلب کچھ اور ہے۔ جب اس نے جو دلیل پیش کی تھی وہ یہ تھی کہ اس کے قید خانے میں دو قیدیوں کو موت کا حکم ہو چکا تھا، اب اس نے حکم دیا کہ وہ دونوں قیدیوں کو بلاؤ، ایک قیدی کو رہا کر دیا، انا احیی، بولے میں جلاتا ہوں، یعنی اس کو آزاد کر کے یہ کہا کہ میں نے اس کو زندگی دی ہے، جبکہ رب العالمین کی زندگی جو ہوتی ہے از سرن ہوتی ہے کہ بچپن سے ہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے نطفے کو باپ سے جو تو ماں کے پیٹ میں، پھر وہاں پر اس کو جو تو بڑا ہونا، لوتھڑا گوشت کا بننا، پھر اس کے پر جو تو ہڈیاں آنا، پھر ہڈیوں پر گوشت ہونا، پھر جو تو چہرہ بنانا، فتبارک اللہ احسن الخالقین، اللہ سبحانہ و تعالیٰ بہترین بہترین چہرے بنانے والا ہے، وہ چہرے بنا کر پھر اس کو جو تو اس کا پیدا کرنا۔ لیکن یہ کمبخت نے کیا کیا، اپنے دو قیدیوں کو بلایا جس کو موت کی سزا ہو چکی تھی، ایک کو رہا کر دیا اور بولا کہ میں نے اس کو زندگی دی، اور دوسرے کو کیا کیا، دوسرے کا قتل کروا دیا، احیی ویمیت، میں اس کو موت بھی دے سکتا ہوں۔ اب ابھی تو ظاہری طور پر چل رہی ہے چیزیں، اب سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے کہا جواب میں، قال ابراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب، ابراہیم علیہ السلام نے کہا اللہ تعالی سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، اگر تو خدا ہے تو اس کو مغرب سے نکال کے بتا۔ اللہ اکبر، بولے میرا رب کون ہے، جلاتا ہے اور مارتا ہے۔ اب اس نے اپنی دلیل پیش کی دو قیدیوں کو، ایک کو قتل کیا، ایک کو رہا کیا۔ اب اللہ کے رسول سیدنا ابراہیم علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ میرا رب تو وہ ہے جو مشرق سے نکالتا ہے سورج کو اور مغرب میں ڈباتا ہے، اگر تو خدا ہے تو یہ کر کہ اس کو مغرب سے نکال اور مشرق کی طرف اس کو ڈبا۔ فبہت الذی کفر، اب تو وہ کافر یعنی انکار سے حیران ہو گیا، اب اس کے پاس جواب نہیں ہے، جب وہ خدا ہے اور خدائی دعویٰ کرتے آ رہا ہے تو اب اس کے سامنے ابراہیم علیہ السلام کا خدا مشرق سے ہی سورج کو نکال کر مغرب میں ڈبا رہا ہے، تو اگر تو خدا ہونے کا جو دعویٰ کر رہا ہے تو اب تجھ پر میں تجھ سے یہ دلیل مانگتا ہوں کہ اگر جو تو خدا ہے اور میرے سامنے ہے، بولتا چالتا ہے، اب تو اس سورج کو جو ہے مغرب سے نکال کر مشرق میں غروب کر، تو اب اس کے پاس کوئی جواب نہ رہا۔ اور اللہ تعالیٰ ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام تو صفات باری تعالیٰ میں ایک صفت پیدا کرنے کی اور دوسری ختم کر دینے کی بیان کی، اور اس نے انہیں نہ تو پیدا کیا اور نہ ان کی یا اپنی موت و حیات کا موت و حیات پر اس کو قدرت ہے، نہ خود کی موت و حیات پر قدرت ہے اس کو، اور نہ ہی جس کو اس نے قتل کیا
پھر اس کو جو تو وہ جلا تو سکتا نہیں ہے، لیکن جہالت و تکبر کی وجہ سے بھڑکنے لگا اور اپنی علمیت جتانے لگا، باوجود اپنی غلطی کے مباحثے کے اصول سے فراری کو جانتے ہوئے صرف ایک بات بنا لی. حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی سمجھ گئے کہ یہ جابر ظالم ہاں خدائی دعویٰ کرنے والا بادشاہ جو ہے، اس کا جو تو ذہن کن ہے، اور اس کے سامنے دلیلیں پیش کرنے کے باوجود آپ کی ایک دلیل کی بھی مشابہت نہیں کر سکا، اور نہ خدا تعالیٰ کی حجت پر پوری جو ہے دلیل پیش کر سکا. لیکن چونکہ ہدایت نصیب نہ تھا، راہ راست پر نہ آیا. ایسی ہی دلیلیں بعض بدبخت لوگوں کو دلیلیں پیش کرتے باوجود، سننے کے باوجود، وہ حق کے مقابلے میں اپنی بغلیں جھانکتے ہی نظر آتے ہیں. کئی معاملات ایسے ہیں دین اللہ و رسول کے، ان کے سامنے آیتیں پیش کی جاتی ہے، احادیثیں پیش کی جاتی ہے، دلیلیں مانگتے ہیں، دلیل پیش کرنے کے بعد بھی وہ اپنی بغلیں جھانکتے ہی نظر آتے ہیں. ان پر خدا کا غضب و غصہ، اس کی ناراضگی ہوگی. یاد رکھو، مناظرہ تو ہو گیا، سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا نمرود بن کنعان کے ساتھ میں مناظرہ ہو گیا، اور وہ بدبخت نے آپ کو غلہ نہیں دیا. آپ خالی ہاتھ ہی واپس گھر آئے. گھر کے قریب پہنچ کر آپ کو خیال آیا کہ اب کیا کروں. آپ نے خیال کر کے، آپ کے ساتھ دو تھیلیاں تھیں، اس میں آپ نے کیا کرے، ریت بھر لی، تاکہ جب گھر کو پہنچے تو گھر والے یہ سمجھے کہ آپ تھیلیوں میں کچھ لے آئے ہیں. سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام گھر پہنچے اور وہ تھیلیاں ریت سے بھری ہوئی رکھ دی، اور آپ جو سو گئے. آپ کی بیوی صحابہ حضرت سارا رضی اللہ تعالی عنہا اٹھی اور ان تھیلیوں کو کھولا تو بہترین عمدہ اناج اس کے اندر بھرا ہوا تھا. آپ نے کھانا تیار کر دیا. تھوڑی دیر کے بعد میں سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی آنکھ کھلی تو دیکھا کھانا تیار ہے. پوچھا اناج کہاں سے آیا، کیونکہ آپ ریت بھر کر لائے تھے. تو وہ کہنے لگی، آپ جو دو تھیلیاں بھر کر لائے تھے انہی میں سے یہ اناج نکالا ہے. آپ خلیل اللہ خلیل الرحمن سمجھ گئے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے برکت اور رحمت ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس بدبخت بادشاہ کے پاس اپنا ایک فرشتہ بھیجا. اس نے آ کر اسے توحید کی دعوت دی. ایک فرشتے کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نمرود کے پاس بھیجا، اس نے توحید الہی اللہ عز و جل کی دعوت دی، لیکن اس نے قبول نہ کیا. دوبارہ دعوت دی، پھر بھی قبول کرنے سے انکار کر دیا. تیسری مرتبہ خدا تعالیٰ کی طرف سے بلایا، دعوت دیا اس فرشتے نے، لیکن پھر بھی وہ منکر ہی رہا. اور اس بار بار کے انکار کے بعد میں فرشتے نے کہا، اچھا تو سن، اب تو اپنے لشکر کو تیار کر لے اور میں بھی اپنا لشکر لے کر آنے والا ہوں. ہوا یہ کہ نمرود نے بڑا بھاری لشکر تیار کیا اور زبردست لشکر کو لے کر، فوج کو لے کر صبح سورج طلوع ہونے سے پہلے ہی میدان میں آ کر ڈٹ گیا. ادھر اللہ تعالیٰ نے مچھروں کا دروازہ کھول دیا. بڑے بڑے مچھر اس پر اس کثرت سے ٹوٹ پڑے کہ نمرودیوں کی فوج کو گوشت اور پوش کو بھی کھا گئے، اور صرف ہڈیوں کے ڈھانچے وہاں پر پڑے رہے میدان میں. ان میں سے ایک مچھر نمرود کے نتنے میں گھس گیا. اب وہ تڑپتا ہوا، کھسکتا ہوا سیدھا اپنے محل کی طرف آیا. کہا جاتا ہے کہ یہ مچھر اس کو اتنا عذاب دیا، رب العالمین کے حکم سے اتنا عذاب میں مبتلا رہا وہ. 400 سال تک اس کی ناک میں یہ مچھر رہا، وہاں سے سر میں چڑھ گیا. اب یہ اپنے سروں کو جو ہے تو دیواروں سے، پتھروں سے ٹکراتے پھرتا تھا، چیخ و پکار کرتے پھرتا تھا، اور لوگوں سے جو تو اپنے سر کو کچھ والاتا تھا، کچلاتا تھا.
और पत्थरों से और हथौड़ों से जो तो उसको कुचलाता था अपने सर को, और इसी तरह से बदबस ने खिसक खिसक कर रेंग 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 कर बदनसीब ने हलाकत पाई। अल्लाह सुबहाना व तआला हमको अल्लाह के अजाब से बना नसीब करे इंशाअल्लाह तआला। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अब जब यहाँ पर अपनी कौम को दावत देते रहे, इमाम अल-मुवाहिदीन अबुल मुरसलीन खैरुल्लाह सलावातुल्लाहि वसलामुहु अलैहि ने अपनी कौम को तौहीद की दावत देते रहे, बादशाह को दावत देते रहे, रियाकारी से बचने और दिलों में परहेज़गारी कायम करने का हुक्म फरमाया और इसका नफा भी बतलाया कि दुनिया में आखिरत में दुनिया और आखिरत की बुराइयों से तुमको नजात मिल जाएगी अगर तुम एक अल्लाह वाहिद की और रब हकीकी की इबादत अगरचे कर लो। जिन बुतों की परस्तिश तुम कर रहे हो ये तो बेजर और बेनफा है, तुम खुद ही इनके नाम रखते हो और उनको तराश कर जिस्म बनाते हो, वो तुम्हारी तरह मखलूक है। दुनिया की हर चीज़ ज़मीन पर पहाड़ दरिया चांद सूरज ये सब क्या है, अल्लाह सुभानहू व अज़्ज़ा व जल की मखलूक है। ये बुत तो तुमसे भी कमज़ोर है, अब बुत तो तोड़ टूट जाएगा। हाँ ये बुत क्या है, तुमसे भी कमज़ोर है। सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम दावत दे रहे हैं, ये तुम्हारी रोजियों के भी मुख्तार नहीं है, तुमको ये रोजियां नहीं दे सकते, ये बुत तुमको रोजियां नहीं दे सकते। अल्लाह ताला ही से ही रोजियां तलब किया करो। मेरे मोमिन भाइयों याद रखो कि अंबिया अलैहिम सलातु व सलाम का काम सिर्फ पैगाम इलाही पहुंचा देना है, हिदायत अदम हिदायत सिर्फ अल्लाह ताला के हाथ में है। अपने आप को सआदत मंदों में बनाओ, बदबख्तों में शामिल ना कर लो अपने आप को। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का हर किस्म से अक्ली वाज़ह दलाइल का वाज व नसीहत करना उनकी कौम को उनकी शकावत की वजह से बदनसीबी की वजह से काम ना आया तो आपने अपनी कौम से हिजरत करने का इरादा कर लिया। सूरह अंकबूत में इरशाद बारी ताला है, فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. حضرت ابراہیم علیہ السلام پر حضرت لوط علیہ السلام ایمان لائے تھے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے تھے, लूत बिन हारान बिन आज़र के लड़के थे। आपकी सारी कौम में से सिर्फ एक लूत अलैहिस्सलाम ही ईमान लाए थे और एक सारा जो आपकी बे औलाद बीवी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थी। अब सफ़र करने के लिए अब आप जब निकल रहे हैं तो वहाँ पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम की इतनी मेहनत और इतनी दावत करते बावजूद आपके पास कितने लोग ईमान लेकर आए, आपके वाले साहब तो ईमान लाए नहीं, आपके जो तो एक चचेरे भाई थे जो हजरत लूत अलैहिस्सलाम हैं, इसलिए आप अबुल अंबिया कहला रहे हैं। हाँ आपके चचेरे भाई थे और भतीजे थे, यानी भतीजा भी ये तो अपनी ही आल में से होता है समझे, तो वो ईमान लाए थे। हजरत सारा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से आपकी शादी हो चुकी थी और आप जैसे ईमान लाए थे। जब हजरत लूत अलैहिस्सलाम ईमान लाए और आप अपनी कौम से तंग आ गए तो कहने लगे इन्नी मुहाजिरुन इला रब्बी इन्नहु हुवल अज़ीज़ुल हकीम, मैं अपने रब की तरफ हिजरत करने वाला हूँ, वह बड़ा ही गालिब और हकीम है। हजरत लूत अलैहिस्सलाम आप पर ईमान लाने के बाद अपनी कौम से दस्तबरदारी कर ली और अपना इरादा जाहिर किया कि और किसी जगह जाऊं, शायद वहां वाले लोग खुदा वाले बन जाए। आप हिजरत करके मुल्क शाम को चले गए थे, फिर सुदूम की तरफ नबी बनाकर भेज दिए गए। हजरत
لوط علیہ السلام جب آپ کے اوپر ایمان لائے تو نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی یہ کر لیا کہ بھی اب یہ ملک یہ اس کو چھوڑوں اور میں اپنی قوم میں تو دین نہیں پھیلا سکا، اب لہٰذا یہاں سے دور جاؤں تو شاید وہاں پر آگے جانے کے بعد دوسرے لوگوں کے اندر دین کی سمجھ آ جائے اور یہ محنت ہمارے کام آ جائے. تو آپ وہاں پر حضرت لوط علیہ السلام کے ساتھ میں چلنے لگے. بلاد شام پہنچنے کے بعد میں آپ نے حضرت لوط علیہ السلام جو ہے صدوم فلسطین کی طرف آگے میں چلے گئے، صدوم شہر کی طرف. یہ صدوم فلسطین کے پرانے قدیم شہر کا نام ہے. آپ کو جو تو صدوم کی طرف بھیج دیا اور سیدنا ابراہیم علیہ السلام ہجرت کرنے کے بعد فلسطین میں مقیم رہے. یہ صدوم جو شہر ہے وہ بحر میت کے ساحل پر واقع ہے. اس کے بعد سیدنا ابراہیم علیہ السلام بی بی سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ہجرت کو نکلے. راستے میں ایک جابر بادشاہ کے سپاہیوں نے حضرت بی بی سارہ کو دیکھا کہ زمین پر آپ سے زیادہ خوبصورت کوئی نہیں، فوری اپنے بادشاہ کو خبر دی. ظالم بادشاہ نے حکم دیا کہ ان کو پکڑ کر لاؤ. حضرت ابی لوط علیہ السلام وہاں سے اس طرف صدوم کی طرف چلے گئے. حضرت ابراہیم علیہ السلام راستے میں سے جب منفرد ہو رہے ہیں تو حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت سارہ کے ساتھ جا رہے ہیں، تو وہاں کا جو بادشاہ تھا ظالم تھا اور اس کے سپاہیوں نے حضرت سارہ رضی اللہ تعالی عنہا و ارضا کو جب دیکھا تو بہت خوبصورت عورت ہے، تو وہ جا کر اپنے بادشاہ سے کہے کہ بھائی خوبصورت عورت کو اگر ہم اس کے سامنے پیش کریں تو شاید وہ ہم کو انعام دے گا. جا کر کہنے لگے کہ بہت خوبصورت ایسی خوبصورت عورت ہے کہ ہم نے اس کو زمین پہ ایسی خوبصورت عورت نہیں دیکھی. تو بادشاہ نے کہا کہ فوری جاؤ اور اس کو پکڑ کر لاؤ. جب وہ پکڑ کر لانے کے لیے نکلے اور ان کو پکڑنے آئے اور سیدنا ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگے یہ تمہارے ساتھ میں جو ہے یہ کون ہے؟ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام سوچے کہ اگرچہ میں ان کو کہوں کہ یہ میری بیوی ہے تو میری بیوی میں اور مجھ میں کوئی پردہ نہیں ہوتا ہے، اسی لیے کہیں ان کی ساتھ میں بے حرمتی نہ کرے. تو آپ نے کہا کہ حضرت سارہ آپ سے دور کھڑی ہوئی تھی. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا یہ میری بہن ہے تاکہ سامنے ان کے بے حرمتی نہ کرے. تو انہوں نے کہا کہ اس کو ہمارے ساتھ بھیجو کیونکہ بادشاہ ان کو بلا رہا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام، انبیاء کبھی مایوس نہیں ہوتے. اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں کہہ رہا ہے مومنوں سے لا تقنطوا من رحمت اللہ ومن یقنط من رحمت اللہ وهم ظالمون. اللہ کی ضالون، ومن یقنط من رحمت اللہ وهم ضالون. اللہ کی رحمت سے اے مومنو مایوس نہ ہو، جو اللہ کی رحمت سے مایوس ہو گیا وہ گمراہ ہے. بے شک اللہ سبحان جب مایوس ہو کر کہاں جائے گا؟ وہاں جانے کے بعد میں کوئی کیا اس کو کوئی دوسرا مدد کرنے والا ہے؟ سوائے رب العالمین کے کوئی مدد کرنے والا نہیں ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام جا کر کہنے لگے اے سارا یہ لوگ ظالم ہیں اور تم کو اس کے ان کے بادشاہ کے پاس لے جانے کے لیے آئے ہیں. دیکھو میں نے ان سے کہا ہے کہ تم میری بہن ہیں اور ویسے بھی اس روئے زمین پر تمہارے اور میرے علاوہ کوئی مومن نہیں ہے اور آپ میری مومن بہن ہیں. المسلم اخو المسلم، دینی نسبت کے لحاظ سے آپ کیا ہے؟ زوجہ ہوتے باوجود دین کے نسبت کے لحاظ سے آپ میری مومن بیوی ہے. اگرچہ کسی کی کافرہ بیوی ہو جائے تو وہ بیوی ہو سکتی ہے لیکن مومن او المسلم و اخو المسلم نہیں ہو سکتا. جیسا کہ ایک مسلمان کو یہودی سے شادی کرنا جائز ہے، نصرانی سے شادی کرنا جائز ہے. اب وہ زوجیت میں تو لے لیا ہے، زوجہ تو ہے ہی ہے، حلال تو ہے ہی ہے، لیکن مسلم بہن نہیں ہے، اسلام کی نسبت سے اس کا کوئی رشتہ نہیں ہے. تو الحمدللہ رب العالمین ہماری جو بھی ازواج ہے وہ ہمارے ساتھ دو رشتے ہیں، ایک تو ہماری زوجہ ہے، دوسری یہ کیا ہے؟ ہماری دینی بہن بھی ہے اور ہمارے ماں باپ سے بھی یہی رشتہ ہوتا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد کے لیے دعا کرتے رہے، سمجھے؟ یہ اس لیے کہ وہ باپ ہونے کی وجہ سے. لیکن حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے اہل میں سے جو غیر مسلم تھے ان لوگوں کے لیے دعا کرتے رہے، لیکن ان میں سے جب سیدنا ابو طالب کا وصال ہو گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وصال سے پہلے وہاں پر گئے، بولے چاچا ابھی بھی کہہ دو کہ لا الہ الا اللہ. ابو جہل وہاں پر کھڑا تھا، کہنے لگا یا ابا طالب کیا تم
اپنے اہل قریش کی عادات و روایتوں کو چھوڑ کر ان کے دین پر جاؤ گے؟ آپ خاموش ہو گئے اور حضرت ابا طالب نے جو ہے کلمہ نہیں پڑھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکل گئے اور حضرت ابو طالب کا جنازہ سامنے سے جا رہا ہے. آپ کہہ رہے ہیں اے چاچا، میں نے آپ کو آخری دم تک اللہ کی دعوت دیتے رہا لیکن آپ نے سنا نہیں. مجھ سے جو صلہ رحمی کا جتنا بھی بنتا تھا میں نے وہ کیا، لیکن صلہ ربانی کا سلسلہ آپ میں نہیں کر سکتا، اس لیے میں آپ کے جنازے میں نہیں جا سکتا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہے ہیں کہ یا رسول اللہ، یہ ابا طالب آپ آگے جا رہے ہیں حضرت علی کے، کرم اللہ وجہ، اسی لیے کہا گئے ہیں آپ، کرم اللہ وجہ، جس کے اوپر اللہ کا چہرہ جو ہے تو ان کی طرف ہو گیا تھا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ کہہ رہے تو بولے جاؤ اپنے صلہ رحمی کے لحاظ سے صرف ان کو دفن کر کے آ جاؤ، آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے گئے ہیں. تو یہ آپ کی جو تو نسبت سے بہن تھی، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کہنے لگے یا سارا، میں نے ان سے کہا ہے کہ تم میری بہن ہو، مجھ کو جھوٹا نہیں بنا دینا، وہاں جا کے کہنا کہ یہ میرے شوہر ہیں. حضرت سارا جیسے ہی یہ بات سنی، اور زمانہ تو وحشیوں کا تھا، درندوں کا تھا، ابتدائی زمانہ تھا، انسانیت کے اندر پوری انسانیت ابھی کہاں سے جو تو بسی ہوئی تھی، آپ بھی سمجھ گئے تھے. حضرت سارا رضی اللہ تعالی عنہ وردہ، دیکھو بہنوں سنو، مائیوں سنو، کیا حضرت سارا کا موقف ہے اور اللہ سبحانہ عز و جل سے کیا دعا کر رہی ہے. حضرت سارا کو جیسے یہ بات معلوم ہوئی تو آپ فوری وضو فرمائے، نماز پڑھی اور رب العالمین سے دعا کرنے لگی، اللهم ان كنت تعلم اني امنت بك وبرسولك واحسنت فرجي الا على زوجي فلا تسلط على علي الكافرين. کہنے لگے اللہ تو جانتا ہے، اے میرے پروردگار تجھ کو معلوم ہے کہ میں نے تجھ پر اور تیرے نبی ابراہیم علیہ السلام پر ایمان لائی ہوں، میرے عصمت کو صرف میرے شوہر کے علاوہ کسی پر نہیں ظاہر کی ہوں، میری عصمت کی لحاظ رکھ لیجیے یا رب العالمین، میں نے اپنے شوہر کے علاوہ اپنے جسم کو کسی کے سامنے ظاہر نہیں کیا ہے، تو میری عصمت کی لحاظ رکھ لے، میری عزت کی لحاظ رکھ لے. رب العزت سیدہ سارہ رضی اللہ تعالی عنہا ظالم بادشاہ کے پاس پکڑ کر لے جائے جا رہی ہے. دوستو بشریت کا تقاضا دیکھیے، لیکن دل کے اندر نور الہی ہے، بشریت کے تقاضے میں کیا کیا چیزیں کا امتحان دینا پڑتا ہے، تبھی تو ہم کو اس کی فضیلت سے جو ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نوازتا ہے. اسی لیے ارشاد باری تعالیٰ ہے، وَاسْتَعِينُ بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، تم صبر کے ساتھ نماز میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ میں صبر کے دامن کو تھامے رہو، صبر کے دامن کو چھوڑو مت، مشکلوں میں مصیبتوں میں ہر وقت کا مددگار اللہ سبحانہ و تعالی ہی ہے، کبھی بھی اس کی رحمتوں سے مایوس نہیں ہونا. اللہ سبحانہ و تعالی کے حضور جب پریشانی آ جاتی ہے تو اور دو رکعت زیادہ نماز کو جو تو پڑھتے رہنا، یہی اللہ سبحانہ و تعالی کی رضا مندی کی طرف جو ہے اللہ کی رحمتوں کو اپنے آپ کے اوپر نازل کروانے کے لیے، اللہ کی رحمتوں کے قابل ہونے کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی کی عبادت میں جڑے رہتے ہیں عبادت گزار بندے. جب آپ استقامت کے ساتھ نماز پر اور صبر کا دامن تھامے رہیں گے تو اللہ سبحانہ وتعالی حضرت حاضر کی نماز اور استقامت اور صبر کے ساتھ کیا سلوک کر رہا ہے. دیکھیے حضرت سارا کی عصمت اور عصمت خلیل اللہ کی عصمت کی حفاظت کس طرح سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کر رہا ہے. حضرت سارا کی عصمت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عصمت تھی. حضرت جب وہ بادشاہ کے پاس لائی گئی تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سیدنا ابراہیم علیہ السلام پر حضرت سارا کا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس سے لے کر بادشاہ وہ ظالم بادشاہ کے پاس تک کا جانا ان کے اوپر جو تو ظاہر کر دیا تھا. ابراہیم علیہ السلام نے بھی دعا کی، یا اللہ
میرے اہل کی عصمت کے اندر تو اس کی طلب داری فرما. اللہ سبحانہ و تعالی اپنے خلیل خلیل اللہ کے دل کو مطمئن رکھنے کے لیے حضرت سارا جیسا ہی ابراہیم علیہ السلام کے پاس سے چلی، اللہ سبحانہ و تعالی نے آپ کا جانا ظاہر کر دیا. ابراہیم علیہ السلام دیکھ رہے ہیں کہ بادشاہ کے پاس حضرت سارا گئی ہے اور بادشاہ آپ کے ساتھ کیا معاملہ کر رہا ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالی کس طرح آپ کی عصمت کی حفاظت کر رہا ہے تاکہ خلیل اللہ کو اطمینان ہو جائے. خلیل اللہ بی بی سارا کو بہت چاہتے تھے. کہا جاتا ہے کہ آپ دین کی وجہ سے اور قرابت کی وجہ سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت چاہتے تھے. ظالم بادشاہ نے جب حضرت بی بی سارا کو دیکھا تو اس کی نیت خراب ہو گئی، بولا واقعی یہ تو حور و ملک کی جیسی خوبصورت عورت ہے، اور آگے بڑھا. جیسا ہی آپ کو ہاتھ لگانا چاہا اللہ سبحانہ عز و جل اس کو زمین میں دھسا دیا، اس کے ہاتھ پیر جکڑ گئے، فریاد کرنے لگا، کہا مجھ کو اس لعنت سے نکلنے کی دعا کر، اے عورت مجھ کو اس لعنت سے نکلنے کی دعا کر، میں زمین میں دھس جا رہا ہوں اور میرے ہاتھ پیر جکڑے جا رہے ہیں، میں عذاب میں مبتلا ہو گیا ہوں، اگر میں اس لعنت سے نکل گیا تو اپنے فوجیوں کو حکم دوں گا کہ تجھ کو بہاما لے جا کر چھوڑ دے. حضرت بی بی سارا رضی اللہ تعالی عنہ واردہ نے دعا کی یا اللہ اس کو اس لعنت سے نجات دے دے. جیسا ہی لعنت سے نکلا پھر اس نے جو ہے دیکھیے خوبصورتی کو، آپ پھر ان کے اوپر وار کیا، لیکن جیسا ہی وار کرنا چاہا اللہ سبحانہ و تعالی نے پھر سے اس کو جکیڑ دیا. پھر التجا کرنے لگا کہ اے عورت تیرے رب سے دعا کر کہ مجھ کو اس لعنت سے نکال دے، جب میں یہ لعنت سے نکل جاؤں گا تو میں تجھے رہا کرا دوں گا. پھر آپ نے دعا کی، پھر اس کے باوجود تیسری مرتبہ بھی حضرت سارا پر اس نے نیت خراب کی اور آپ پر ہاتھ ڈالا. اب کھسک کھسک کر خسمے کھا کھا کر دعا کر التجا کرنے لگا، اے عورت اے بی بی سارا میرے لیے دعا کرتے رہے رب سے کہ میں اس لعنت سے اس مصیبت سے اس بیماری سے نکل جاؤں تو میں تجھے ضرور اس مرتبہ رہا کر دوں گا. پھر اللہ سبحانہ و تعالی نے اس کو جب پکڑ کر رکھا تھا آپ کی دعا کی وجہ سے آپ کو رہا کر دیا، اور کہنے لگا اپنے سپاہیوں کو بلا کر، اے سپاہیوں آؤ، یہ کس بلا کو تم لوگ لے کر آئے ہو، یہ کوئی خوبصورت عورت نہیں ہے، یہ تو خوبصورت بلا اور شیطان ہے، اس کو لے جاؤ اور اس کو چھوڑ دو. حضرت بی بی سارا نکلی وہاں سے واپس آ گئی. ابراہیم علیہ السلام تمام حال دیکھ رہے تھے، اس کے بعد وہ دریافت کرتے ہیں کیا ہوا، تو فرماتی ہیں اللہ تبارک و تعالی نے کافروں کے مکر کو انہی پر ڈال دیا. ابراہیم علیہ السلام بھی نماز میں اللہ عز و جل سے اپنے اہل کی طرفداری کی دعا کر رہے تھے. فرماتے ہیں نبی اکرم سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے تین بہانے بنائے تھے جو دین اللہ کے لیے تھے. ایک جب نمرودی عید منانے کے لیے شہر سے باہر جا رہے تھے، اس وقت بتوں کو توڑنے کے لیے کہا میں بیمار ہوں، فنظر نظرة في النجوم وقال إني سقيم. کب نظر جاتے جاتے راستے میں گر گئے تھے اور کہنے لگے کہ میں جو تو بیمار ہوں یا بازار میں آپ کے ساتھ نہیں آتا، تو پھر آپ کو وہاں چھوڑ کر چلے گئے تھے. تو پھر وہ آئے اور آ کر تمام بتوں کو توڑ کر کڑہاڑی ایک بڑے بت پر رکھ دیے تھے، اور جب پوچھا گیا تو کہے اس بڑے خود وہ بڑے بت سے پوچھو جس کے کندھے پر یہ کڑہاڑی رکھی ہوئی ہے، اور جب ایک ظالم بادشاہ آپ کے اہل کی عصمت پر نظر ڈالا تو میری بہن ہے، جبکہ حقیقت میں بی بی سارا آپ کی دینی بہن تھی. المسلموں اخو المسلم. ہجرت کے بعد بیت المقدس میں 20 سال گزر گئے. اب وہاں ظالم بادشاہ کے پاس سے ہٹے اور سیدنا ابراہیم علیہ السلام حضرت سارا کو لے کر کہاں پر آئے، بیت المقدس میں آئے، اور 20 سال گزر گئے. اس کے باوجود بھی حضرت سارا سے کوئی اولاد نہیں ہوئی، تو بی بی سارا نے خود کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام سے کہ میں عاقر یعنی بانجھ ہوں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھ کو اولاد سے محروم رکھا ہے. محروم اولاد سے محروم رہنے والی بعض بہنیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مصلحت ہوتی ہے ہر چیز کے اندر.
انبیاء کے اندر بھی یہ چیزیں ہوئی ہیں، سمجھے؟ لیکن اللہ سبحانہ وتعالی ان کو نوازا ہے، تو تم بھی مایوس نہ ہونا، انشاءاللہ تعالی اللہ سبحانہ عز و جل نوازے گا. وہ کہنے لگے لہذا آپ یا ابراہیم علیہ السلام آپ شادی کر لیجئے. حضرت ابراہیم علیہ السلام مصر کی قطبی یعنی حاجر القطبی رضی اللہ تعالی عنہ سے شادی کر لی. آپ کی دوسری شادی ہوئی حضرت حاجر سے جو مصر کے رہنے والی تھی. وہ شادی کے بعد میں فعلا اللہ سبحانہ و تعالی نے آپ کو اولاد سے نوازا. آپ جیسا ہی آپ کو حمل ہو گیا تو عورتوں کی فطرت کے مطابق حضرت سارہ کو حسد اور جلن ہو گیا. حضرت حاجر جیسا ہی حمل سے ہوئے حضرت حاجر کو حسد ہو گیا اور جلن ہو گیا کہ کہنے لگے کہ شاید ابھی مجھ کو چاہیں گے نہیں، یہ اسی کے پیچھے پیچھے پھریں گے کیونکہ ان سے اولاد ہونے والی ہے. تو آپ نے جو تو حضرت سارہ نے قسم کھا لی کہ میں تم کو قتل کر دوں گی، میں تم کو اور تمہارے بچوں کو نہیں چھوڑوں گی. پہلے تو یہ ہو گیا لیکن حسد و جلن کی وجہ سے، نفسانی وجہ سے آپ نے جو تو آپ کو دھمکی دے دی کہ میں تم کو جو ہے مار ڈالوں گی. اب حضرت حاجر کو ڈر ہو گیا، خوف ہو گیا، اب وہ ان سے دور ہونے لگی، دور دور بھاگنے لگی. لیکن ایک فرشتہ حضرت حاجر کے پاس آیا اور آ کر کہنے لگا ڈرو نہیں، اللہ سبحانہ و تعالی تمہارے اس بچے کی حفاظت کرے گا، آپ کو لڑکا ہونے والا ہے، اس کا نام اسماعیل ہوگا، وہ سب لوگوں کا پیارا ہوگا، اس کو چاہیں گے اور وہ سب کو تمام سارے جہانوں میں اس کے بھائی ہوں گے. تو بی بی حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ تعالی کا شکر بجا لائی. یہی وہ بشارت تھی کہ آپ کی اولاد میں سیدنا و حبیبنا و شفیعنا امام الانبیاء سید المرسلین رحمت للعالمین محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے، جس سے عرب کو سعادت ملی اور ساری دنیا جہاں میں مشرق سے مغرب، شمال سے جنوب تک اللہ سبحانہ و تعالی نے ہر گورے کالے عربی عجمی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دین و دنیا کا عمل اور اس کی رحمتوں سے نوازا ہے، اس سے پہلے کہ کسی کو نہیں ملا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ملا ہے. آپ تمام انبیاء تو اپنے اپنے قومیت کے لیے، اپنی زبان کے لیے، اپنے محلے کے لیے آئے ہیں، لیکن وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، ہم نے آپ کو سارے جہانوں کے لیے رحمت ہی بنا کر بھیجا ہے، صرف نبی ہی نہیں بلکہ رحمت بنا کر بھیجا ہے. آپ کی رسالت تمام اہل زمین کے لیے ہے اور آپ کو سارے اہل زمین کے لیے آپ کو رسالت دے کر نبی بنا کر بھیجا ہے. انشاءاللہ تعالی اب اس حصے، اس کے بعد کا آنے والے حصے میں آپ کے سامنے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بی بی حاجرہ کو لے کر اس یہاں سے ہجرت کر کے مکہ مکرمہ کو جانا، کیونکہ حضرت سارہ میں اور حضرت حاجر میں کچھ جلن اور حسد ہو گیا ہے، لیکن یہ آپ کا ہجرت کرنا حسد و جلن کی وجہ سے ہی نہیں بلکہ اس کے اندر مصلحت خداوندی ہے. جو وہ مصلحت ایک ایسی مصلحت تھی کہ جس کی بنا پر آج لوگ اس جگہ پر جا کر ایسے ہو جاتے ہیں جیسا کہ آج ہی ان کو ان کی ماں نے جنا ہے، معصوم ہو جاتے ہیں. انشاءاللہ تعالی اس کے بعد آپ کے سامنے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ہجرت کر کے مکہ مکرمہ جانا اور وہاں پر اسماعیل علیہ السلام کا چھوڑ جانا اور پھر کعبۃ اللہ شریف کی تعمیر کرنا انشاءاللہ تعالی بیان کروں گا. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. یا اللہ ہماری مغفرت فرما اور ہمارے ایمان کو قوی اور سالم اور خوبصورت بنا، ہمارے دلوں کے اندر تیری رحمتوں کی امیدوں کو ہمیشہ جو ہے جکڑ رکھ یا رب العالمین، اس میں بسایا رکھ یا رب العالمین. ہم تمام کو ہدایت عطا فرما، ہم سب کو ایک اور نیک فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق سید المرسلین خاتم نبینا وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین.